बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, बाबा रहमतें यानी साबिक़ चीफ जस्टिस साक़िब निसार बोल पड़े हैं, खामोश नहीं रह सके। उन पर इतनी तनकीद हुई कि बोल पड़े वो, और वो कह रहे हैं कि नहीं, मैंने इमरान खान को सादिक़ और अमीन मुकम्मल तौर पर करार नहीं दिया था। 3 नुकात मुझे सामने पेश किए गए थे और मैंने उस पर फैसला किया, तो उनमें वो सादिक़ और अमीन थे। आगे क्या? आगे ये कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, मरदमशुमारी हो रही है। अब बाकी मामला आपके सामने, डेट दी जा चुकी है सदर ममलकत की तरफ से 30 अप्रैल, लेकिन इससे बहुत से मामला उलझने की उम्मीदें लग रही हैं, जिसकी बिना पर फिर मामला खटाई में पड़ता लग रहा है। बाबा रहमते जहमते क्यों बन गया, रहमते से जहमते क्यों बन गया? बाबा डैम भी कहा इनको, क्योंकि डैम के लिए उन्हें बड़ी कोशिशें की थी। अपने दौर में वो माशाल्लाह बड़े ताकतफुल थे, आपके चीफ जस्टिस से भी ज़्यादा थे। अब चीफ जस्टिस अपने अंदाज में है, पहले चीफ जस्टिस अपने अंदाज में थे, इफ्तिखार चौधरी अपने अंदाज में थे। लिहाजा जब फिर इस किस्म की बातें होंगी, मुख्तलिफ़ किरदार होंगे, मुख्तलिफ़ अंदाज होंगे, तो फिर तनकीद तो होगी। ये सारी बातें करूंगा आपसे, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक दें। जी नाज़रीन, बाबा रहमते यानी साबिक़ चीफ जस्टिस इज़्ज़त माब साक़िब निसार साहब को ये बयान क्यों देना पड़ा कि मैंने मुकम्मल तौर पर इमरान खान को सादिक़ और अमीन नहीं करार दिया, यानी अब वजाहतें देनी शुरू कर दी। दूसरी जानिब उन्होंने कहा कि मेरा टेलीफोन ही चोरी हो गया, बल्कि हैक हो गया मेरा सारा सिस्टम। अब उसमें क्या कुछ था? इसका मतलब है कि जो ऑडियो वीडियो पहले भी आई, ऑडियो आई हैं, चीज़ें आई, उनमें से फिर कुछ ना कुछ निकल सकता है। परेशान है वो। तीसरी खुशखबरी उन्हें कौम को सुनाई कि मैं किताब लिख रहा हूँ, कि मेरे दौर में, अब मेरी ज़िंदगी में क्या कुछ हुआ और कौन कौन कहाँ मुदाखलतें करता रहा, वो किताब मेरी ज़िंदगी के बाद आएगी। राना सनाउल्लाह कहते हैं, ओ पाजी बाबा रहमते बाबा जहमते बन गया, तो मरण के बाद किताब आई तो की फ़ायदा? मज़ा तो यह है कि हुण दसो कौम नूं की होया। तो ऐसा चांस नहीं है, क्योंकि वो कह रहे हैं अभी नहीं। तो फिर याद रखें, हमारे यहाँ तो एक ही उसूल चलता है, अभी नहीं तो कभी नहीं। तो ऐसा ही होगा। जैसे देखें ना, हमीदुर रहमान कमीशन की एक रिपोर्ट थी, वो आवाम के सामने नहीं आ सकी, दुनिया के पास है, आवाम के सामने हमारे यहाँ पाकिस्तान में नहीं आ सकी। इसी तरह बाद में बहुत से फैसले हुए, बहुत सी चीज़ें ऐसी हुई, और बहुत सी तहकीकाती कमेटियाँ JIT बनी, ये वो नहीं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ अकामा में निकाले गए, पकड़े गए थे पनामा में बहुत से नाम थे, लेकिन कहाँ गया मसला? फिर वही, वो कहते मिट्टी पाओ पॉलिसी, यानी ख़त्म सब। एक जिसके खिलाफ कार्रवाई कर दी, इस तरह शक तो पड़ता है। तो ये बाबा रहमते ने काम दिखाया, साक़िब निसार साहब ने काम दिखाया था, किसके कहने में दिखाया, क्या हुआ, ये सारी चीज़ें तो निकलेंगी। तारीख़ तो लिखी जा रही होती है, कहीं बैठ के तारीख़दान लिख रहा होता है, और वो बातें फिर हमारे चेहरे पे बाद में आती हैं। पता लगता है ये फैसले जो थे ये हमारे लिए कोई सूदमंद साबित नहीं हुए, बल्कि हमारे चेहरे की कालिक बन गए। ऐसे बहुत से फैसले हैं। ऐसे ही लग रहा है अब भी कि बाबा जो जहमते साहब जो हैं, रहमते जहमते बन गए, वो इसलिए कि अब वो अपने लिए भी जहमत बन गए, कि उन्हें लग रहा है कि कोई मामला तनकीद ज़्यादा होगी, ज़्यादा लोग बात। अब उन्होंने एक और इंकशाफ किया कि जनाब मुझसे तो इमरान खान साहब ने भी बात की, मिलने की, और बात की कि हिमायत की, मुझ पर इल्ज़ाम लग रहा है कि मैं अभी भी उनका सहूलतकार हूँ, तो ऐसी कोई बात नहीं है। फिर उन्होंने ये भी कह दिया कि बाजवा साहब भी मुझसे मिलना चाह रहे थे, और उन्होंने मिले भी, बल्कि और आकर उन्होंने कुछ कहा। मैंने माज़रत कर ली दोनों से कि मैं कोई मदद नहीं कर सकता। इसका क्या मतलब? इसका मतलब वजाहतें शुरू हो गई। तो इसका मतलब कि दाल में कोई काला था, या दाल पूरी की पूरी काली थी, अब उसको छुपाना उसको मकसद है। चलें, इसका हिसाब किताब तो साक़िब निसार साहब देंगे। बहुत बड़ा नाम था, बड़ा टाइम गुजारा, उन्होंने बड़े फ़ैसले किए, डैम के हवाले से भी किए, ना डैम मिला, कौम सिर्फ डैम फुल बन गई, पैसे भी दिए, सब कुछ हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। इसलिए कि जब तक कायदीन न सही हो, जब तक सियासी पार्टी न सही हो, जब तक पार्लियामेंट में कोई कार्रवाई ना हो, जब तक ये चीज़ें, वो कहते हैं ना, बेल मुंड नहीं चढ़ती, तो वो मसाइल वही के वही रह गए। अब मामला जो है ये क्या है, ये क्यों इस किस्म के हुए, और ये क्या इलेक्शन जो है फिर कहते हैं ना, वो मैं हमेशा से ये कह रहा हूँ कि सियासत, अदालत, हर फैसला अदालत में, हर काम अदालत में जा रहा है। परवेज़ इलाही के मामला जो हैं वो भी सारे जो बहुत अच्छे थे, और हम उनके हिमायती हैं बड़े, कि उन्हें बहुत से काम किए पंजाब में, और दूसरों से बेहतर थे, लेकिन इसके बावजूद अब वो जो मोहम्मद ख़ान भट्टी पकड़े गए, तो वो भट्टी साहब जो हैं, बस वो फिर उन्होंने जो
بولنا شروع کیا. وہ کہتے ہیں نا پرویز الہی کی جس طوطے میں جان تھی وہ طوطا ہی پکڑا گیا. اب بھائی پھڑے گئے تو ان کی ہوئے گا. ان پرویز الہی تھا کہ تنگ کیتا جا رہا ہے. مونس الہی پاکستان آنے کو تیار نہیں ہے. تو معاملات تو گڑبڑ ہیں کہیں. اب ان ساری چیزوں میں ہم یہ کہیں کہ عدالتیں نے پھر اپنے فیصلے دے دیے, عدالتوں نے فیصلے دے دیے, صدر پاکستان نے ڈیٹ دے دی. تو کیا عدالت کا فیصلہ یہ تھا کہ صدر پاکستان ڈیٹ دیں؟ ہونا تو چاہیے تھا کہ گورنر کو ایڈوائز ہونی چاہیے کہ تم اپنی ذمہ داریاں نبھاؤ. نہیں ہوئے. KPK کا گورنر جو ہے وہ کر رہا ہے, وہ مشاورت کر رہا ہے الیکشن کمیشن سے. پنجاب کے گورنر کو نے صدر سے ڈیٹ دے دی. تو یہ ساری چیزیں, پھر جو فیصلہ آیا تھا وہ پہلے 9 رکنی بینچ تھا, پھر 5 رکنی ہوا, پھر 2 نے مخالفت میں بیان دیا. انہوں نے کہا یہ کام ہونا ہی نہیں چاہیے, یہ سو موٹو ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ 2 بندے اس میں وہ لوگ شامل تھے, ان کو نکال دیا گیا. اچھا, ان کے علاوہ جو 2 نے اختلاف کر لیا, پھر جو 2 باہر رہے, جو 7 سے 5 پہ آگے تھے, تو جو باہر رہے عطر من اللہ, ان کے نوٹس جو ہیں وہ بھی بڑے قابل کہتے ہیں نا لمحہ فکر ہیں کہ ان کو دیکھا جائے گا اور اس سے آگے فیصلہ ہوگا. مجھے لگ رہا ہے کہ ابھی بھی یہ 30 اپریل تک الیکشن نہیں ہوگا. کیوں؟ مردم شماری شروع ہو گئی ہے, اس کا مطالبہ تھا اور اس کا ہونا چاہیے. مردم شماری تو لازمی چیز ہے. بعد میں کہہ رہا تھا عدالتوں کے حوالے سے کہ عدالتوں کے فیصلے آ رہے ہیں, عدالتوں کے فیصلے ہو رہے ہیں. عدالت نے کہا کہ ڈیٹ دو اور 90 دن کے الیکشن ہوں, لیکن اس فیصلے میں بھی ایک چیز موجود ہے کہ اگر 90 دن کے اندر نہیں ہو سکتا تو قریب ترین ڈیٹ دے دی جائے. میں کہہ رہا تھا, پہلے آپ سے بات کر رہا تھا, میں بات یہ کر رہا تھا کہ جناب مردم شماری شروع ہوگی, مردم شماری میں بھی وقت لگے گا. اور مجھے جس انداز میں یہ مردم شماری ہو رہی ہے, مجھے لگتا ہے, اور جس طرح دہشت گردی کے لیے ہر ملک میں پھیلی ہوئی ہے, مجھے لگتا ہے اس مردم شماری میں بھی وقفہ آئے گا. اگر وقفہ آ گیا تو پھر ڈیٹ کہاں جائے گی؟ مردم شماری سے بغیر جو ہے اصلاحات نہیں ہو سکتی, مردم شماری کے بغیر حلقہ بندی نہیں ہو سکتی. پھر الیکشن کیسے ہوں گے؟ اچھا, الیکشن بھی ہو جائیں, الیکشن 2 کی جگہ کیا ہوں گے, تو باقی کیسے ہوں گے الیکشن؟ 2 جگہ نگران حکومتیں ہیں, اور پھر جب جنرل الیکشن ہوگا پھر کیا ایک نگران حکومت کیسے بنے گی؟ 2 جگہ صوبائی حکومتیں, پتہ نہیں کون جیتے گا کون نہیں جیتے گا. تو یہ معاملات جو ہیں یہ بگڑتے ہی لگ رہے ہیں, گھٹتے نہیں لگ رہے. سیاسی درجہ حرارت بھی بڑھتا لگ رہا ہے. عمران خان کی جو معاملات ہیں کہ وہ عدالتوں میں جانے کو تیار نہیں ہے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی میری جان کو خطرہ ہے. تو یہ تو کبھی بھی نہیں ہوتا. کوئی بھی ملزم ہو ویسے جانا پڑتا ہے. اور میں رانا ثناء اللہ تو کہہ رہے ہیں جب نہیں جائیں گے, اگر مجھے کہیں گے تو میری ذمہ داری ہے وزارت داخلہ کی, میں جناب ان کو پکڑ کے پہنچا دوں گا وہاں تک. اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر وہ ہوئی تو ایک نئی مار کارروائی شروع ہوگی. اگر نئی مار کارروائی زمان پارک میں ہوئی تو پھر کیا ہوگا؟ ماضی کا ایک سانحہ یاد رکھنا چاہیے ہمیں بھی, آپ کو بھی, حکومت کو بھی اور اپوزیشن کو بھی. کون سا سانحہ؟ مال ٹاؤن سانحہ, جس میں بے گناہ مارے گئے تھے. کیا ہوا تھا؟ کوئی تھا ایسا تو اس کا اس انداز میں گولی وہاں چلنی چاہیے تھی, اس انداز میں مقابلے بازی ہونی چاہیے تھی. معمولی سی بات تھی, رکاوٹیں ہٹا رہے تھے کچھ جو ان کے دستگاہ کے باہر تھے. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہاں طاہر القادری کا جو ایک تھا باقاعدہ اسٹوڈنٹ تھے, جس طرح ایک دوسرے کو للکارا گیا, جس طرح گولیاں چلی, جس طرح بے گناہ مارے گئے. تو کیا حکومت پاکستان, ہم اور آپ اس قسم کا دوسرا سانحہ برداشت کر سکتے ہیں؟ تحمل رکھتے ہیں ہم؟ متحمل ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے ہم. لہٰذا یہ ساری چیزیں غلط ہیں. مجھے نہیں لگ رہا کہ الیکشن جو ہے وقت پہ ہو جائے گا. اس میں پھر وقفہ ہوگا, پھر آگے جائے گا. یہ معاملات آگے سے آگے جائیں گے. اور آخر کار عمران خان کی بات بھی اب سننی پڑے گی. اگر نہیں سنتے, جیسے اب آصف زرداری کہہ رہے ہیں کہ میں تو سیاستدانوں سے مذاکرات کے لیے ہر وقت ہر گھڑی تیار ہوں, لیکن عمران خان سیاستدان نہیں, میں اس سے بات نہیں کروں گا. تو اگر یہ اس قسم کا رویہ ہوا کہ اب پہلے عمران خان صاحب پکڑے ہوئے تھے, اب اگر اس کو انا کا مسئلہ اپوزیشن جماعتیں بنا لیں یا آصف زرداری بنا لیں یا نواز شریف صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں پہلے بھی, تو پھر کیا ہوگا؟ جب تک اکٹھے نہیں بیٹھیں گے, جب تک اس کا حل نہیں نکلے گا. معاشی پرابلمز ہوں یا سیاسی پرابلمز ہوں, اور آئینی پرابلم اس پہ آ کے ایک بونس بن گیا, تو آئینی معاملات بھی جو ہیں وہ بھی سامنے آ گئے. تو پھر کون سا آئین, کون سا قانون, 73 کا آئین کہاں گیا, پارلیمنٹ کہاں گئی, پارلیمانی نظام کہاں گیا؟ مسئلہ تو سارا کچھ گڑبڑ ہے نا, عجیب و غریب ہوا ہے. وہ کہتے ہیں نا پنجابی جی اد رڑکا بناتا ہے سارا چیزیں ملا کے تو کر کے انہوں حساب کتاب, تو اد رڑکا ہر ایک نو ہضم نہیں ہوتا. تو اد رڑکا اگر اسی طرح ہی چلتا رہا, اسی طرح ہوتا رہا, تو نہ یہ حکومت کو ہضم ہوگا, نہ یہ اپوزیشن کو ہضم ہوگا, حالات کے نہ ملک کو یہ ان کے لیے پائیدار ثابت ہوگا. لہذا فیصلہ کرنا پڑے گا ایسا جو سب کے لیے بہتر ہو, جو ملک و قوم کے لیے بہتر ہو. آج اتنا ہی, پھر ملیں گے نئے عنوان کے ساتھ, نئے موضوع کے ساتھ. خدا آپ کو سلامت رکھے. اپنے قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا, INN کا جو ہے وہ سبسکرائب کیجیے گا, گھنٹی کا بٹن دبائیے گا, اور اپنا اظہار رائے ضرور کیجیے گا. آپ سلامت رہیں. اللہ نگہبان.